अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप बीती लिखना आज हम सीखेंगे। उर्दू के अंदर आप बीती कैसे लिखी जाती है। आप बीती का मतलब होता है ऑटोबायोग्राफी, यानी अपनी कहानी खुद बयान करना। तो सबसे पहले हम इसके कुछ बुनियादी उसूल देख लेते हैं और इसका तरीक़ाकार जो है वो समझ लेते हैं, ताकि आप इस काबिल हो जाएं कि आप किसी भी टॉपिक के ऊपर आपको आप बीती लिखने के लिए आता है क्वेश्चन, तो आप उसको लिख सकें, बजाय इसके कि आप रट्टा लगाते रहें। आप अगर कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं तो फिर उसके बाद आपको जो है वो इस क्वेश्चन के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसके जो बुनियादी उसूल हैं वो, उसमें से पहला उसूल ये है कि किसी का खुद अपने अल्फाज में ज़िंदगी का अहवाल सुनाना जो है ये आप बीती कहलाता है। कि जब कोई आदमी या कोई चीज़ अपनी जो पर्सनल लाइफ होती है उसके अहवाल सुनाता है, यानी कि उसका आपको एक पूरा जो एक तरह से कह लें कि पूरा पूरा जर्नी होता है, वो जब कोई चीज़ आपको सुनाती है या कोई इंसान सुनाता है तो वो उसकी आप बीती कहलाता है। ज़िंदगी के तमाम अहम वाक़यात का अहाता इसमें किया जाता है, ठीक है। यानी ज़िंदगी के तमाम वाक़यात जो हैं उनको इंक्लूड किया जाता है इसके अंदर। किसी बेस ज़ुबान को क़ुव्वत गोयाई मिलना, गोया का मतलब होता है बोलना, क़ुव्वत गोयाई यानी कि बोलने की ताकत मिल जाना। इसमें जैसे आप एक कलम की, कुर्सी की, नोट की, फूल की आप बीती लिखते हैं, तो उसमें आप क्या कर रहे होते हैं, एक बेजान चीज़ को आप जो है ना वो क़ुव्वत गोयाई दे रहे होते हैं, ठीक है। और बेज़ुबान की तरफ से फ़र्ज़ी हालात ज़िंदगी जो हैं वो आप खुद अपनी इमेजिनेशन से आप जो है वो उनको क्या करते हैं, उनको आप क्रिएट करते हैं। और बेटा ये जो आप बीती आपको लिखने के लिए कहा जाता है, एक नोट की आप बीती या एक कोट की, कुर्सी की, किताब की आप बीती, तो उससे ये होता है कि आप सोचते हैं कि यार एक किताब पे क्या गुजरती होगी, ठीक है, एक नोट पर क्या गुजरती होगी, वो किस तरह की लाइफ से वो गुजरता है। तो ये इससे क्या होता है कि आपकी इमेजिनेशन जो है वो स्ट्रांग होती है। दिलचस्प और मालूमाती अंदाज़ बयान होता है आपका, बड़े आप दिलचस्प अंदाज में, बड़े आप इंटरेस्टिंग वे में आप उस कहानी को बताते हैं। उसके बाद अल्फाज जो है उसमें आप उम्दा मंजर कशी करते हैं, ठीक है। उसमें उसको आप बड़ा एक मंजर कशी जो है ना वो करके और आपके एक इमेजरी जो है वो आप क्रिएट करते हैं डिफरेंट तरह की, इंटरेस्टिंग। फिर उसके बाद वाक़यात जो है उनको आप हकीकी अंदाज में तरतीब देते हैं, ठीक है। कि नोट जो है वो, अगर एक नोट की या एक कुर्सी की लिख रहे हैं तो जी मैं पहले एक दरख्त थी, फिर मैं दरख्त से मुझे एक आदमी ने आके काटा। मतलब आप सोचें कि एक कुर्सी कैसे बनती है। ऑब्वियसली पहले वो दरख्त का हिस्सा होती है, फिर दरख्त को काटा जाता है, फिर उसमें से लकड़ियाँ जो है वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करती हैं, फिर वहाँ से वो जो कारपेंटर है उसकी शॉप में आती हैं, वहाँ पे वो उसको उस कुर्सी बनाता है, फिर उस कुर्सी को कोई ख़रीदने के लिए आता है, फिर वो लेके आता है, फिर घर में हम देखते हैं कि कुर्सी मुख्तलिफ हालात से किस तरह से गुजर रही होती है, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सी चीज़ें होती हैं, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं होती। आपने सिर्फ क्या करना होता है, आपने कॉन्सेप्ट्स को लर्न करना होता है और उसके बाद जो है वो आप मतलब आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस आ जाता है कि यार ठीक है मुझे कॉन्सेप्ट पता है, अब किसी भी टॉपिक पे आप बीती लिखने के लिए आ जाए तो मैं लिख सकता हूँ, ठीक है। और इसमें ज़िंदगी के उरूज व ज़वाल का आप लाजमी इसमें बयान करते हैं, क्योंकि हर चीज़ पे उरूज भी आता है और हर चीज़ पे ज़वाल भी आता है। कोई भी चीज़ जब हम नई लेकर आते हैं, मोबाइल हो, कोई भी चीज़ है, तो जब नई लेकर आते हैं तो उसकी कैसे वो कदर होती है और बड़ा उसका एक ठाठ बाट होता है, लेकिन आहिस्ता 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 तो वो चीज़ जो है वो उसकी वैल्यू कम होती जाती है। मौजू और बरमहल अशार का हवाला आप देते हैं, ठीक है, टू द पॉइंट और अप्रोप्रिएट सिचुएशन पे आप शेर जो है वो इसमें डालते हैं। और आप इसका जो अंजाम करते हैं वो सबक आमूज़ अंजाम करते हैं कि आप उससे क्या है कोई लेसन देना चाह रहे होते हैं। और फ़र्ज़ी वाक़यात के ज़रिए इंसान को आप क्या करते हैं, नसीहत करते हैं, ठीक है। और इसका जो इसकी अगर लेंथ की बात की जाए तो ये 3 से लेकर 4 सफ़हात तक आप इसको लिखते हैं। अब इसका लिखने का जो स्टाइल होता है कि आप किस अंदाज में लिखते हैं, आप ये नहीं लिखते कि एक कुर्सी थी, या मतलब आप वो मजमून बन जाता है, ठीक है, वो क्या बन जाता है, वो मजमून बन जाता है। इसको आप वाहिद मुतकल्लिम यानी मैं, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर में आप इसको लिखते हैं, यानी कि आप खुद ऐसे समझते हैं कि जैसे आप खुद कुर्सी हैं या आप खुद नोट हैं, या जिस चीज़ भी आपको आप बीती लिखने के लिए कहा जाता है, आप खुद को उसकी जगह पर रखकर आप जो है वो आप बीती को लिखते हैं। और इसमें आप मतलब जिस चीज़ का आप लिख रहे होते हैं उसका तारुफ करवाते हैं, उसका नाम, उसकी जिन्स बताते हैं, और कबल पैदाइश वो क्या थी, उसकी तख्लीक का आगाज़ कैसे हुआ, पैदाइश उसकी कैसे हुई, और जब वो पैदा हुई तो उसके ऊपर उसके क्या जज्बात थे, और फिर कैसे उसने परवरिश पाई, उसकी तरक्की का अमल आगे की तरफ कैसे बढ़ा, और दूसरों से उसका मेल जोल, उसकी मुलाकात से उस पर क्या असरात पड़े, और उसका उरूज व ज़वाल आप बयान करते हैं, उरूज व ज़वाल की वजूहात आप बयान करते हैं, और उस चीज़ का अपनी हैसियत पर गुरूर आप बताते हैं, और उसके जो गैर मुतवक्का उसका जो उरूज व ज़वाल होता है वो आप बताते हैं, और इंसानी रवैयों पर आप हैरत का इजहार करते हैं उसके अंदर, और इंसान के लिए आप एक इबरत अंगेज़ मिसाल की सूरत में आप जो है वो आप बीती को ख़त्म करते हैं। अब इसमें कुछ शेर हैं जो आप जो है वो अपनी आप बीती के अंदर ऐड कर सकते हैं। जब आप आगाज़ करेंगे तो आप ये जो है वो शेर लिख सकते हैं
کہ ایک ذرا سنیے میری آوارگی کی داستاں، مطلب ہر آپ بیتی کے اندر آپ یہ شعر یوز کر سکتے ہیں. ایک ذرا سنیے میری آوارگی کی داستاں، میں کہاں تھا کس لیے اور کیسے پہنچا یہاں. یہاں سے آپ اپنی آپ بیتی کا آغاز کر سکتے ہیں. پھر درمیان میں آپ شعر ڈال سکتے ہیں کہ وہاں اب کسی کو مجھ سے محبت نہیں رہی. ہاں اب کسی کو مجھ سے محبت نہیں رہی، شاید میری کسی کو ضرورت نہیں رہی. اب آئینہ بھی کہتا ہے منہ پھیر کر، اب آئینہ بھی کہتا ہے منہ پھیر کر، کیا دیکھوں تجھ کو تیری وہ صورت نہیں رہی، کیا دیکھوں تجھ کو تیری وہ صورت نہیں رہی. یہ درمیان میں آپ کسی جگہ پہ جب اس کا زوال شروع ہو رہا ہو اس چیز کا تو وہاں پہ ڈال سکتے ہیں. اور اختتام میں آپ ڈال سکتے ہیں یاد ماضی عذاب ہے یارب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. اس طرح سے آپ اس کو کیا کر سکتے ہیں، اینڈ کر سکتے ہیں. اچھا، اب آپ کے سامنے ایک میں آپ بیتی پڑھوں گا اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ نے آپ بیتی کو کس طرح سے لکھنا ہوتا ہے. یہ 10 روپے کے ایک نوٹ کی، 10 روپے کے نوٹ کی یا کرنسی نوٹ کی آپ بیتی ہے. ٹھیک ہے. تو آپ اس کو آغاز اس طرح بھی کر سکتے ہیں، پھرتے ہیں میر خار کوئی پوچھتا نہیں، اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی. اور آپ کوئی اور شعر بھی یہاں پہ ڈال سکتے ہیں. میرا خیال ہے اس دنیا میں حضرت انسان کے نزدیک جو چیزیں جان سے بھی زیادہ عزیز ہوتی ہیں ان میں سے ایک میں ہوں. یعنی یہ نوٹ اپنی کہانی بتا رہا ہے. لیکن افسوس کے زمانے کی دست برد نے مجھے اس حال تک پہنچا دیا ہے کہ اب کوئی مجھے قبول نہیں کرتا. سینے سے لگانا تو درکنار، کوئی میری طرف آنکھ بھر کے دیکھنے کا بھی روادار نہیں ہے. میں آج بھی اپنے عظیم الشان ماضی کو یاد کرتا ہوں تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. آئیے آپ کو بھی اپنے ماضی کی ایک جھلک دکھلاؤں کہ کن راستوں سے گزر تک میں اس حال تک پہنچا ہوں. اب نوٹ جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکا ہے، بوڑھا ہو چکا ہے، پھٹ چکا ہے، اور وہ اپنی کہانی آپ کو سنا رہا ہے. اچھا، کہہ رہا ہے کہ کاغذ کے ایک بڑے کورے ٹکڑے کی صورت میں ایک کاغذ فیکٹری میں میرا جنم ہوا. لیکن یہ کاغذ عام کاغذ کی طرح درختوں کی چھالوں وغیرہ سے نہ بنا تھا، بلکہ روئی سے بطور خاص سرکاری نگرانی میں سیکیورٹی پرنٹنگ پریس میں تیار ہوا تھا. پھر جب اس بڑے کاغذ کو پرنٹنگ کے مراحل سے گزارا گیا تو میں سبز رنگ کے دیدہ زیب خوبصورت لباس میں چھپ چکا تھا. میں نے اپنے سراپا پر نظر ڈالی تو خوشی سے نہال ہو گیا. میرے ارد گرد میرے بہن بھائی لوٹ بھی اپنے حسن پر خوش و خرم بیٹھے تھے. لیکن اس وقت بڑی افتاد آ پڑی جب ہمیں ایک کٹر کے ذریعے کاٹ کاٹ کر علیحدہ کر دیا گیا. یہ بڑا تکلیف دہ مرحلہ تھا. سب نوٹ چیخ پکار کر رہے تھے، لیکن ظالم انسان کی بنائی مشینیں کاٹ کاٹ کر ہمیں جدا کیے جا رہی تھیں. اس مرحلہ سے گزر کر یہ اطمینان تو ہوا کہ اب میں اپنی علیحدہ شناخت رکھتا تھا. ان مزدوروں نے ہمیں اٹھایا اور کمپیوٹرائزڈ مشینوں کے آگے ڈالنا شروع کر دیا، جن کے ذریعے ہمارے اوپر خاص نمبر پرنٹ ہوتا تھا. ہر نوٹ کو علیحدہ علیحدہ نمبر خود کار مشینوں کے ذریعے لگ رہے تھے. جب میرے اوپر بھی 2 جگہ نمبر چھپ گئے تو میں ایک مکمل نوٹ بن چکا تھا. مجھے بہت فخر تھا کہ میرے سینے پر حضرت قائد اعظم کی تصویر ظاہری اور باطنی صورتوں میں موجود ہے. میرے بدن کے اندر ایک باریک سی تار موجود تھی جو میرے اصل ہونے کی علامت تھی. اب نمبروں کی ترتیب سے 100 نوٹوں کے پیکٹ بنا کر 10 پیکٹوں کو یکجا کر کے بنڈل بنا دیے گئے. کئی دن ہمیں ایک بڑے ہال میں پڑے ہو گئے جس کے متعلق سنا کہ مرکزی بینک ہے. اسی بینک سے ایک روز ہمیں ایک وین میں ڈال کر چھوٹے بینک کے سپرد کر دیا گیا اور اس بینک کے کیشیئر نے بنڈل کھول کر چھوٹے پیکٹوں کو الگ الگ کیا اور لوگوں میں تقسیم کرنا شروع کیا. مجھے بڑی بے چینی تھی کہ اب اگلی منزل کون سی ہوگی. وہاں سے ایک خوش پوش آدمی نے مجھے حاصل کیا، خوش پوش اچھا لباس پہنے ہوئے، اور ہار سحروں کی ایک دکان پر لے آیا. اس آدمی نے پیکٹوں کو کھول کھول کر ہم سب ساتھیوں کو ایک ہار کی صورت میں پرونا شروع کیا. تھوڑی ہی دیر بعد ایک بڑا ہار بنا کر اس نے ہمیں لٹکا دیا. اپنے خوبصورت وجود پر نازاں ہم کئی دن اس دکان پر لٹکتے رہے. اس کے بعد ایک روز ایک بزرگ آدمی نے اس ہار کو خرید لیا. ہم سوچ رہے تھے کہ اب قسمت کہاں لے جاتی ہے. اس آدمی نے ہمیں ایک شادی کی تقریب میں لے جا کر ایک دولہا کے گلے کی زینت بنا دیا. دولہا اور اس کے عزیز و اقارب سب لوگ ہماری طرف مسرت سے دیکھ رہے تھے. مجھے اپنے سراپا پر ایک دفعہ پھر ناز ہوا، لیکن یہ خوشی کے لمحات ادھورے ہی تھے کہ بھیڑ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک بچے نے چپکے سے مجھے ہار سے نوچ لیا. اس نے جب مجھے مٹھی میں بھینچا تو میری ساری اکڑ فون نکل گئی. شادی کے پنڈال سے باہر لا کر اس نے مجھے گول گپے بیچنے والے کے حوالے کر دیا اور گول گپے کھا کر چلتا بنا. شام کو گول گپے والے نے مجھے ایک کریانے والے کے سپرد کر دیا. کریانے والے نے مجھے ایک ایسے گاہک کو دیا جو پان خور تھا. کراچی کا کوئی ہوگا نا. اس نے اپنی پان آلودہ سرخ
انگلیوں میں مجھے تھاما تو میرے خوبصورت بدن پر سرخ رنگ ہمیشہ کے لیے لگ چکا تھا۔ اس کے بعد کئی روز تک ایک آدمی سے دوسرے آدمی تک میرا سفر جاری رہا۔ ایک منچلے نے میرے اوپر سیاہ قلم کے ساتھ اپنا نام بھی لکھ دیا اور میرا حسن غارت کر دیا۔ ایک دن جب ایک پکوڑا فروش نے مجھے ایک چھوٹے بچے کے حوالے کیا تو اس بچے کے ایک اور ساتھی نے مجھے اس بچے کے ہاتھ سے چھیننے کی کوشش کی۔ میں ٹکڑے چھیننے کی کوشش میں 2 ٹکڑے کر ڈالا۔ غم کے مارے رو رو کر میرا برا حال ہو گیا تھا۔ ایک سٹیکر سے مجھے دوبارہ جوڑا گیا، لیکن اب مرور زمانہ یعنی زمانے کا گزرتا ہوا وقت، لیکن اب مرور زمانہ نے میری حالت اتنی شکستہ کر دی تھی کہ لوگ مجھے قبول کرنے سے گریز کرنے لگے، اور چند ماہ کے اندر اندر میرے کئی کونے اور مزید حصے پھٹ گئے جن پر ٹیپ لگا دی گئی۔ آج کل ایک کرانہ فروش کے بوسیدہ نوٹوں والے ڈبے میں پڑا یہ سوچ رہا ہوں کہ کرنسی نوٹ تو قومی عظمت کا نشان ہوتا ہے، مگر یہ کیسے لوگ ہیں کہ اس قومی عظمت کو پامال کر کے بھول چکے ہیں۔ تو بیٹا اس طرح سے آپ نے کیا کرنی ہوتی ہے، آپ بیتی لکھنی ہوتی ہے بڑے انٹرسٹنگ انداز میں، اور آپ نے سوچنا ہوتا ہے کہ اچھا فلاں چیز جو ہے یہ کیسے بنتی ہے، پھر اس کو ہم اپنی ریئل لائف میں کس طرح سے یوز کرتے ہیں۔ سٹائل بھی آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، آپ کو میں نے امپورٹنٹ چیزیں بھی آپ بیتی کے حوالے سے بتا دیں۔ آئی ہوپ کہ اب آپ اپنے امتحان کے اندر آپ بیتی لکھنے کے قابل ہو گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ آپ بیتی اور میرا پڑھانے کا انداز آپ کو اچھا لگا تو آپ چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور ڈسکرپشن کو ضرور چیک کیجئے گا، کیونکہ ڈسکرپشن سے آپ کو اردو کے باقی لیکچرز بھی مل جائیں گے، اور انگلش کا تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ دس از دا ہب آف انگلش لینگویج لرننگ۔ تو انگلش کی تو آپ کو ساری کی ساری جو ویڈیوز ہیں، سارا کا سارا میٹیریل آپ کو میرے چینل پر مل جائے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت زیادہ خیال، ایگزام کے لیے بیسٹ آف لک، خدا حافظ۔